خبر شامل کرتے ہیں ٹنڈوالہیار سے، جہاں پیٹرول پمپ کے قریب ویگو اور موٹر سائیکل میں تصادم کے نتیجے میں 3 افراد شدید زخمی ہیں۔ زخمیوں میں عیسیٰ، گل حسن ارباب شامل ہیں۔ پولیس نے جو ہے وہ گوا پر پہنچ کر زخمیوں کو ہاسپٹل ٹنڈوالہیار منتقل کیا، جبکہ ایک زخمی تشویشناک حالت میں حیدرآباد ریفر کر دیا گیا ہے۔